बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SSTV और मैं हूं शाहिद सकलैन। भारत के लिए हर तरफ नाकामी, हर तरफ हजीमत ही जारी है। 29 और 30 अगस्त की रात जो कुछ हुआ लद्दाख में, जो कुछ चीन ने किया, अब वो आहिस्ता आहिस्ता बाहर आ रहा है। पता सबको था, खबरें आई थी कि वहाँ क्लैशेस हुई हैं और ये भी कहा गया था कि शायद कुछ नुकसान भी हुआ है, लेकिन भारत मानने के लिए तैयार ही नहीं था, क्योंकि जो भारत का मोदी नवाज मीडिया है वो हमेशा से ही हक़ाइक़ को छुपाता आया है और उनकी कोशिश होती है कि जो कुछ भी हो जाए, जब तक मोदी, अजीत डोल ये लोग हमें ना कहें तब तक हम कोई ख़बर ना दें। और अर्नाब गोस्वामी और इस तरह के जितने भी लोग उनके एंकर बैठे हुए हैं वो यही करते रहते हैं कि मोदी को ही उठा के रखते हैं। दरअसल ऐसा है नहीं, क्योंकि वो तो उनका मोदी नवाज मीडिया है, लेकिन एक इंटरनेशनल मीडिया भी है, उसको भी खबरें पहुंच जाती हैं और वो खबरें जब बाहर निकालता है तो पता चलता है कि दरअसल हुआ क्या है। ऐसा ही कुछ हुआ 29 और 30 अगस्त की रात। चीन ने एक दफ़ा फिर सबक सिखाया है, मज़ीद इलाकों पर भी कब्ज़ा किया है, उसकी भी तफसील आपको बताऊंगा। फ़ौजी भी मारे गए हैं और आज बाकायदा तौर पर रिपोर्ट हुआ है अल जज़ीरा की तरफ से कि भारत का जो है वो फ़ौजी नुकसान हुआ है। भारत नहीं बता रहा, चीन की हमेशा से ये कोशिश रही है। चीन ने जब पिछला भी इनका जून में आपस में मसला हुआ था, जो चीन ने तब भी रिपोर्ट नहीं किया था। चीन ने आज तक नहीं बताया कि चीन का कितना नुकसान हुआ है, क्या सूरत हाल है, लेकिन भारत ने बाद में एडमिट किया था कि 20 जो है फ़ौजी वो जहन्नम वासिल हुए हैं। लेकिन शुरू में भारत ने कहा हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ, हमने चीन का नुकसान किया, हमने चीनी फ़ौजी भी पकड़े हैं, ये हुआ है वो हुआ है, लेकिन दरअसल ऐसा कुछ नहीं था। भारत के फ़ौजी मारे गए थे और भारत के ही फ़ौजी चीन के पास थे, जो चीन ने बाद में वापस किए थे। लेकिन अब फिर एक दफ़ा 29 और 30 अगस्त की रात एक कार्रवाई हुई है और इस कार्रवाई में हुआ कुछ यूँ है कि चीन ने जो है कुछ मज़ीद इलाकों के ऊपर कब्ज़ा कर लिया है और इन इलाकों पर कब्ज़े के साथ साथ जानी नुकसान भी हुआ है। अल जज़ीरा की पहले ख़बर आपके साथ शेयर कर दूं। अल जज़ीरा ने आज एक ख़बर रिपोर्ट की है, इंडियन स्पेशल फोर्सेस मेंबर किल्ड इन चाइना बॉर्डर क्लैश। उन्होंने ये कहा कि जी एक स्पेशल फोर्सेस का जो कमांडो है वो जो है मारा गया है, ये जो चीन और भारत के दरमियान 29 और 30 अगस्त की रात जो लड़ाई हुई है उसमें। इस खबर की थोड़ी सी आपको तफसील बताऊंगा पहले, फिर आपको बताऊंगा कि 29 और 30 अगस्त की रात हुआ क्या था। अच्छा, ये अल जज़ीरा की खबर कोट कर रहा हूँ। वो कहता है कि ये एक तिब्बतीन ओरिजिन का एक सोल्जर था और ये जो है स्पेशल फोर्सेस का था, ये इसकी डेथ हुई है। वो कहते हैं कि अभी तक ना भारत ने ना चीन ने इस बात को तस्लीम किया है कि ऐसा कोई वाक़या हुआ है, लेकिन इनके अपने सोर्सेज के हवाले से रॉयटर्स कहता है कि इंडियन गवर्नमेंट हैज़ नॉट कमेंटेड ऑन द रिपोर्ट्स ऑफ द डेथ, बट ये है नमग्याल डोलकर लघियारी, ए मेंबर ऑफ तिब्बतियन पार्लियामेंट इन एग्जाइल। ये एक हैं नमग्याल डोलकर लघियारी, ये जो है तिब्बतियन पार्लियामेंट से इनका ताल्लुक़ है, ये एग्ज़ाइल में है। इन्होंने AFP से, जो एक न्यूज़ एजेंसी है AFP, उनसे बात की है और उनको बताया है कि जी एक तिब्बतियन ओरिजिन का सोल्जर है जो मारा गया है और ये स्पेशल फोर्स का है, कमांडो है। और इसके अलावा वो कहती हैं कि जो है वो एक और जो इसी तरह का स्पेशल फोर्स का कमांडो है वो ज़ख्मी भी है। ये है सूरत हाल जो है उसमें। फ़िलहाल जो अल जज़ीरा ने और AFP ने कोशिश करके ख़बर निकाली है, फ़िलहाल तो ये 1-2 हैं, लेकिन कहा यह जा रहा है कि नुकसान शायद ज़्यादा हुआ है। चीनी वज़ारत ख़ारजा के जो तर्जमान ने है ये अल जज़ीरा के मुताबिक अभी तक इस बात की तस्दीक नहीं की है। अच्छा, मैं आपको बताता हूँ कि 29 और 30 अगस्त की रात हुआ क्या था और 29 और 30 अगस्त की रात मज़ीद कौन से इलाके के ऊपर कब्ज़ा कर लिया है। अच्छा, चीन ने अब 2 मज़ीद पहाड़ियों के ऊपर कब्ज़ा किया। अब ये जो 2 पहाड़ियाँ हैं, इन दोनों का जो नाम है, इसमें से एक को ये जो 2 पहाड़ियाँ हैं, इन दोनों के ऊपर चीन ने बाकायदा कब्ज़ा किया है। मैं उनका नाम चेक कर रहा था, मेरे सामने नहीं आ रहा था। एक का नाम हेलमेट टॉप और दूसरे का ब्लैक टॉप है और ये दोनों जो है चीन ने अपने कब्ज़े में ले लिए हैं और कहा यह जा रहा है कि मज़ीद 1000 मुरब्बा किलोमीटर चीन आगे आ गया और चीन ने कब्ज़ा कर लिया है। दरअसल चीन ये चाह रहा है कि वो इलाका जिस पे वो शुरू से ही 1962 से, जब से इनका मसला है तब से, जिसके ऊपर चीन का दावा है कि ये हमारा एरिया है, चीन ये चाह रहा है कि पहले उसके ऊपर कब्ज़ा कर ले और उसके बाद भारत के साथ LAC, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के हवाले से मुज़ाकरात किया जाए। अब भी यही हुआ है। चीन की तरफ से ये कहा गया है कि एक दफ़ा फिर भारत ने कोशिश की है चीन के इलाके में दाखिल होने की। ये कहानी कुछ यूँ है कि दरअसल भारत से जब से चीन ने ये इलाके लिए हैं तो भारत में और भारतीय फ़ौज में काफ़ी गुस्सा पाया जाता है, लेकिन भारत कुछ कर नहीं पा रहा क्योंकि जंग तो वो कर नहीं सकता चीन के साथ। अब ये रिपोर्ट्स हैं कि बाकायदा तौर पर जो भारतीय फ़ौजी और जो भारतीय अफसरान हैं उन्होंने जो है नरेंद्र मोदी को कहा है कि जी आप हमें बताएँ कि हम फिर
حملہ ہی کر دیتے ہیں، جنگ ہی کر لیتے ہیں، کیونکہ وہ علاقے تو ہم نے واپس لینے ہیں جو چین نے ہم سے لیے ہیں، کیونکہ اگر ہم وہ علاقے واپس نہیں لیتے تو بھارتی فوجوں کا بھی مورال ڈاؤن ہے، اور اس کے علاوہ جو قوم ہے، جو بھارت میں رہنے والے لوگ ہیں، وہ جو ہے بھارت کی فوج سے نفرت کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں آپ کس طرح کی فوج ہیں، آپ کو مار پڑی ہے اور آپ پیچھے آ گئے۔ یہ معاملہ ہے، انہوں نے رپورٹ دیا باقاعدہ طور پہ مودی کو بھی اور اجیت دوول کو بھی۔ اب ایک پلان یہ بنایا گیا کہ کچھ ایسے ایریاز جن میں چین کی جو فوج ہے، ان کی جو سرویلنس یا گشت جو ہے وہ تھوڑی کم ہے، وہاں پہ قبضہ کر لیا جائے، اور وہاں پہ قبضہ کرنے کے بعد چین کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، اور چین کو کہا جائے کہ دیکھیں آپ بھی آگے آ گئے اور ہم نے بھی ایک علاقے پہ قبضہ کر لیا ہے، تو آئے ہم بیٹھ کے اس پہ مذاکرات کرتے ہیں، کچھ آپ چھوڑیں کچھ ہم چھوڑتے ہیں۔ یہ کوشش ہوئی ہے 29 اور 30 اگست کی رات، لیکن یہ کوشش چین کی ظاہری بات ہے سرویلنس ہے، چین کو پتہ تھا کہ یہ سارا کچھ ہو سکتا تھا، وہ فل تیار تھے، تو انہوں نے اس کو ناکام بنایا ہے، اور انہوں نے باقاعدہ مارا بھی ہے ان کو۔ اور اب یہ رپورٹس بھی آئی ہیں جو میں نے آپ کو سنا دی ہیں کہ جی ایک چینی کمانڈو جو ہے ایک بھارتی کمانڈو مارا بھی گیا اور ایک بھارتی کمانڈو زخمی ہے۔ یہ ابھی یہ رپورٹ آئی ہے، آگے مزید بھی ہو سکتا ہے، جیسے بعد میں پہلے 20 تھا، پھر 70-75 ہوئے تھے جون والے واقعے کے بعد، تو اب یہ مزید اضافہ اس کو ہو سکتا ہے۔ اب دوسری پریشانی بھارت کے لیے کیا ہے؟ میں نے آپ کو 2 ٹاپس کے حوالے سے بات کی ہے، ہیلمٹ ٹاپ اور بلیک ٹاپ، یہ دونوں یہی نام ہے۔ اب یہاں پہ چینی فوج آ گئی ہے، یہ جو ٹاپس ہیں یہ بلندی کے اوپر ہیں، بھارت کے لیے اب پریشانی کی بات یہ ہے کہ ان کا ایک سیکٹر ہے جو بڑا ظاہری بات ہے LAC کے ساتھ ہے، اہم ہے، وہاں پہ فوج کی ایک پوری بیس ہے، اور اس کو ایک سڑک جاتی ہے، یہ جو دولت بیگ اولڈی سیکٹر ہے اس کو ایک سڑک جاتی ہے۔ اب جب چین ان 2 ٹاپس کے اوپر آ رہا ہے تو وہ سڑک بالکل اس ٹاپس کے نیچے ہے۔ اب سین یہ ہوگا کہ جتنی بھی ان کی رسد جائے گی، جتنا بھی ان کا فوجی جنگی سامان جائے گا، جو کچھ بھی ہوگا وہ چین کو نظر آ رہا ہوگا۔ آپ ذرا اس چیز کو سمجھیں، جیسے 2 پہاڑیاں ہوتی ہیں، پہاڑی کی ٹاپ کے اوپر اگر آپ ہوں تو نیچے آپ کو کلیئر نظر آ رہا ہوتا ہے۔ سیم از دا کیس ود بلیک ٹاپ اینڈ ہیلمٹ ٹاپ۔ اب چین وہاں پہ پہنچ گیا ہے، تو یہ جو دولت بیگ اولڈی سیکٹر کو جو سڑک جا رہی ہے، جو انہوں نے تعمیر کی ہوئی ہے، جہاں سے یہ فوج کو چیزیں پہنچاتے ہیں، لائن آف کنٹرول، ایکچوئل کنٹرول کے ساتھ ساتھ جو ان کی وہاں پہ فوج انہوں نے ڈپلائی کی ہوئی ہے، اب وہ بالکل چین کے سامنے آ گئی، اور چین اس کے اوپر زبردست نظر رکھ سکتا ہے۔ اب یہ پریشانی ہے ان کو کہ انڈیا کو، کہ اب یہ تو کام ہم جو کرنا چاہ رہے تھے وہ مزید خراب ہو گیا ہے، اور جو ہم چال چلنا چاہ رہے تھے وہ ناکام نہیں ہوئی، بلکہ اس میں مزید خرابی آ گئی ہے۔ پہلے کچھ ایریاز کے اوپر جو ہے چین نے قبضہ کر لیا تھا، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ تمام جو فنگرز ہیں ان کے اوپر چین نے قبضہ کر لیا، اور باقی جو فنگر جو ہے وہ فنگر 4 اور فنگر 3 تک کہتے ہیں کہ چین قبضہ کر چکا ہے، اور چین کی کوشش ہے کہ فنگر 3 2 آگے جتنا بھی ایریا ہے وہ اس پہ قبضہ کرے اور چین اس علاقے میں آ جائے۔ اچھا، اب چین نے یہ کہا، اسٹیٹمنٹ آئی تھی چین کی طرف سے کہ اگر آئندہ اس قسم کی کوشش کی گئی بھارت کی طرف سے جو 29 اور 30 اگست کی رات کی گئی ہے، تو پھر یہ والا معاملہ نہیں ہوگا، پھر ہم بہت سخت کارروائی کریں گے۔ اچھا، انڈیا میں جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا میں خوشی منائی جا رہی ہے، وہاں پہ بڑی خبریں چلی کہ جی ہم نے جو ہے چین کو مزہ سکھا دیا، سبق سکھا دیا، ٹھیک ہے، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اب یہ معاملہ جو ہے لداخ کی جو تازہ ترین سچویشن ہے وہ کچھ یوں ہے کہ اب مار پڑی ہے، مزید جون میں بھی پڑی تھی، اب بھی پڑی ہے، فوجی بھی مارے گئے ہیں، مزید علاقے پہ قبضہ بھی ہو گیا ہے، لیکن اب جو ہے بھارت یہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح ایک اور تازہ ترین آپ کو خبر دے دوں کہ بھارت نے پہلے رافیل طیارے کے حوالے سے ڈیل کی تھی، پھر اس نے میسائلز کے حوالے سے ڈیل کی تھی روس کے ساتھ، اور ان کو کہا تھا رافیل کے حوالے سے کہا کہ جی آپ جلدی دے دیں، روس کو کہا کہ آپ ہمیں میسائلز جلدی دے دیں، اور آگے اب کہا یہ جا رہا ہے کہ تقریباً 6 لاکھ کے قریب جو ہے رائفلز جو ہے وہ بھارتی فوج خریدنا چاہ رہی ہے رشیا سے، اور آگے آنے والی ایک میٹنگ ہونے جا رہی ہے، ٹرائی لیٹرل میٹنگز ہوتی ہیں، اس میں رشیا ہے، انڈیا ہے اور شاید چائنا ہے، تو اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی جو بھارتی وزیر دفاع جب وہاں جائیں گے تو وہ ان سے اس معاہدے پہ دستخط کریں گے کہ 6 لاکھ رائفلز لیں گے۔ سردیاں آ رہی ہیں، مزید مشکلات ہوں گی بھارتی فوج کے لیے، کیونکہ یہ الگ سے ایک اس کے اوپر ویڈیو ہو سکتی ہے کہ وہاں پہ بھارت نے جو فوجی بھیجے ہوئے ہیں ان کی کیا پوزیشن ہے اور وہ کیا کر رہے ہیں، کس طرح ڈیزائنز آ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سردی میں ہم نہیں رہ سکتے، ان کو کوئی فیسلٹیز نہیں ہیں، تو آنے والے جو دن ہیں وہ بھارتی فوج کے لیے بڑے کڑے آنے والے ہیں، کیونکہ بڑی سخت سردی ہوتی ہے اس ایریا میں لداخ، اور کیونکہ چینی فوجی وہاں موجود ہیں، چینی عادی ہیں سردی کے، وہ وہاں پہ آلریڈی چین میں سردی ہوتی ہے، لیکن یہ میدانی علاقوں کے جا کے فوجی گئے ہوئے ہیں اس ایریا میں، تو مزید مشکلات آنے والی ہیں بھارت کے لیے، مار بھی پڑ رہی ہے، معاشی مسائل بھی ہیں، اور وہاں پہ فوج کو بھی مسائل ہیں موسمی حالات کے حوالے سے اور وسائل کے حوالے سے بھی۔ اب تک کی یہ لیٹسٹ ڈیولپمنٹ تھی چین اور بھارت کے حوالے سے، مزید ڈیولپمنٹس آ رہی ہیں، اس کے اوپر اگلی ویڈیو میں کسی انشاءاللہ آپ سے بات کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا،
آخر میں یہی کہوں گا، اگر پسند آئے تو میرے یوٹیوب چینل SSTV کو ضرور سبسکرائب کریں. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں گا. اللہ آپ کا حامی ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.